الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحبكم الله يحبكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. تمام قسم التعريفات جملة حمد الثناء خالق کائنات مالک ارض السماء کے لیے لائق ذبح ہے جس نے ہماری رعاو کی تخلیق فرمائی اور ہمارے شہدات کی خاطر بے شمار امیاء کرام کو مبعوث فرمایا. درود و سلام و تمام مرزیدہ امیاء صلاۃ و تسلیم پر خصوصیت کے ساتھ ہمارے آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر جن کے ذریعے ہمیں صحیح رہنمائی ملی, خصوص رابطہ ملا, دنیا قالم ملا, اسلام کی روشنی ملی, یہ حالت کی تاریخی دور رہی. حضرات ایک عرصے کے بعد آپ کے سامنے کھڑے ہونے کا اتفاق ہو رہا ہے جو مسلسل ایسے مہینے ہمارے سائے سے گزرے ہیں جن مہینوں کے اندر بدعت و خرافات بکثرت موجود ہیں. اور میں نے اشارہ دیا تھا کہ میں خطبے کے اندر کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو چھوڑ کر لوگوں نے نئی نئی چیزوں کو ایجاد کر لیا, مہینے کے اعتبار سے بھی, ایام کے اعتبار سے بھی, شادی بیاہ جتنے بھی طریقے ہیں سبوں نے, سبوں کے اندر ہم لوگوں نے اپنی منمانی زندگی گزارنی شروع کر دی ہے. ابھی محرم الحرام کے مہینہ جس کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نواس حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت پر جتنا بڑا ڈرامہ رچا جاتا ہے, یہ سب گستاخیاں کی جاتی ہیں. اس طریقے سے ان کی عزت و ناموس کو اچھالا جاتا ہے بے حرمتی کے ذریعے سے. ایک مسلمان ایک محب رسول نہیں کر سکتا ہے. بارہ مہینوں کے اندر رب الاول کا مہینہ ہو, پھر یہ سفر کے مہینے سے قبل جو گزرا ہے اس کے اندر بہت ساری نحوستیں ہیں, تقریباً 60-65 نحوستوں کا تذکرہ ہے جو مسلمان اپنے آپ کو کہنے کے باوجود بھی غلط عقیدے کے اندر ملوث ہے. اسی طریقے سے مہینے کے اندر رب الاول کا مہینہ ہے جو ہمارے اوپر چل رہا ہے ابھی, اور ایک دن پہلے ختم بھی ہو گیا جتنے رسومات تھے. رجب کے مہینے کے اندر, شعبان کے مہینے کے اندر, اور جماعت الاول رب الثانی کے مہینے کے اندر طرح طرح کی بدعتیں فروغ پا رہی ہیں, اور یہ مسلمان اپنے آپ کو سنی کا لقب دینے والا مسلمان یہاں شرک و بدعت میں ڈوبا ہوا ہے, وہیں چند مہینوں کے اندر, چند دنوں کے اندر, چند حالتوں کے اندر, چند رسومات کی ادائیگی کر کے اپنے آپ کو اہل حدیث کہلانے والا مسلمان بدعت و خرافات کو فروغ دے رہا ہے. اس کے بعد بھی کہتا ہے کہ مال دین سے سینے ٹھوک کے کہتا ہے ان کے عقیدے کے اندر جو ابھی پائی جا رہی ہے, ان کے اندر بدعات کا فروغ ہو رہا ہے, سارے رسومات کے باطل لازم کیا ہوا ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات اور فرمودات کا کوئی لحاظ نہیں رہ گیا. میں نے بتایا تھا جمعے کے اندر کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو خطبہ ایک مرتبہ ہوا تھا, وداعی والا خطبہ جسے کہا جائے, لوگوں کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے تھے, دل دھڑکنے لگا تھا, کانپنے لگا تھا, کیونکہ ان کے اندر ایمان تھا,
ایمان کی دولت تھی جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نصیحتیں ہو رہی تھی صحابہ نے محسوس کر لیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رخصتی کا وقت ہے اتنا اثر کیا دلوں پر کہ دلوں کے اندر کب کبھی پیدا ہو گئی تھی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گیا تھا آج ہمارے سننے کے بعد بھی ہمارے آنکھوں سے آنسو گرنا تو دور کی بات ہے دلوں کے اندر احساس تک بھی نہیں ہو رہا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں ہم زندگی گزار رہے ہیں یا ہنود نصارہ کی محبت میں زندگی گزار رہے ہیں یہ ربیع الاول کے مہینہ تاریخ ایک لمبی چوڑی تاریخ ہے اس کی اور اس کے اندر خرافات و بدعات بھی ہیں یہ ربیع الاول کا مہینہ جس کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت سن 571 عیسوی کے اندر مرد سمعان کو ہو رہی ہے یقیناً اللہ کی نبی کی ولادت بسارے عالم و خوشی کسی کو اس کا انکار نہیں ہو سکتا ہے لیکن پہلے آپ نے سنا ہوگا کہ 12 وفات کا نام دیا جاتا تھا آج کل جدید الفاظ کے چکر میں یا جدید اصطلاحات کی شکل میں عید میلاد النبی کا نام دیا جا رہا ہے اور خوشیاں منائی جاتی ہیں مسجدوں کو سجائے جاتے ہیں گھروں کو سجایا جاتا ہے آپ نے شہروں میں دیکھا ہو ہری ہری پگڑیاں ہری ہری جھنڈے ہری ہری جھنڈیاں اور مسجدوں کے دروازوں پر چوراہوں پر درباروں پر پتہ نہیں کہاں کہاں کن کن جگہوں پر ان لوگوں نے جھنڈی ہری جھنڈیاں گاڑ رکھی ہیں اور 12ویں تاریخ کے اندر ایک ہجوم نکلتا ہے محلت سماج سے یا محمد یا محمد کے نعرہ بلند کرتے ہوئے ظالم پورے سماج کے ناچتے گاتے ہوئے آج کو دیکھا گیا استغفر اللہ ڈانس کرتا ہوا یہ نام نہاد مسلمان یہ سنی مسلمان ڈانس کرتا ہوا نبی کے جلوس کا اہتمام کر رہا ہے اور اس کے پیچھے مرد عورت سارے کے سارے غلامی کے بڑی خوشی محسوس کرتے ہیں سوال پیدا ہوتا ہے جو لوگ محب رسول کے دعویٰ بھرتے ہیں وہ مثالیں میں بتاؤں گا کن کن مسئلوں میں محب رسول ہیں اور کن کن مسئلوں میں عداوت رسول کا نمونہ پیش کر رہے ہیں لیکن اس تاریخ کے اندر جس طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کو مجروح کرنے کی کوشش کی جاتی ہے عید میلاد النبی کے نام پر یقیناً 12 تاریخ 12 الاول اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تاریخ پیدائش نہیں ہے کسی بھی تاریخ کے اندر ثابت نہیں ہے بات اور حدیث کی بات چھوڑی یہ 12 وفات ہیں اس دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہوا تھا اور آپ کو پتہ ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب اس رخصت دنیا سے رخصت ہو رہے تھے میں نے وہ وصیتیں بھی آپ کے سامنے رکھی تھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جانے کی آخری جو وصیت تھی میں نے پیچھے کبھی جمعہ کے اندر رکھا تھا اس کا ابھی لحاظ خیال نہیں ہے یہ 12ویں تاریخ کے اندر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جدائی کا وقت ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مرض موت میں مبتلا ہے بیمار کی بیماری کی شدت ہے سروں سے پسینہ ٹپک رہا ہے پورا بدن پسینہ شرابور ہو چکا ہے عائشہ اپنے ران پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سر کو رکھی ہوئی ہے فاطمہ بھی آ رہے ہیں صحابہ بھی باہر کے دیکھتے چلے آ رہے ہیں ذرا کرتے لیکن عائشہ رضی اللہ عنہا بیان کرتی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شدت مرض اتنی زیادہ سخت تھی اگر ان مصیبتوں کو پہاڑ پر پھینک دیا جائے ڈال دیا جائے تو پہاڑ رضا رضا ہو جاتا اتنی زیادہ سختیاں تھیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کہتی ہیں کہ اللہ میرے باباؤں کی کتنی تکلیفیں محسوس ہو رہی ہیں پیاس کی شدت ہے زبان باہر نکل جاتی ہے اللہ کے نبی زبان باہر نکل رہی پیاس کی شدت کی وجہ سے بخار کی شدت سے آپ تڑپ رہے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کیفیت کو دیکھ کر کے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رو رہی ہے اور کہہ رہی کہ اللہ میرے بابا کی تکلیف محسوس ہو رہی ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں میری فاطمہ میری لخت جگر فاطمہ اب تیرے باپ کے آئند مصیبت آنے والے نہیں ہے چنانچہ اس وقت بھی امت کا لحاظ کرتے تھے کہا تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وصیت کی تھی یہاں بہت ساری وصیتیں ہیں وہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے آخری وقت
کلمہ نکلنے سے پہلے اللہم انت رفیع العلا کے جملہ سے پہلے پہلے جو آپ نے وصیت کی تھی مسلمانوں تم یہ یاد رکھ لینا اپنے ذہن کے اندر بیٹھا لینا اور حدیثوں تم اس واقعہ کو یاد کر لینا اپنے ذہن کے اندر بیٹھا لینا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وصیت کو ہم کتنا پامال کر رہے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جاتے وقت کہا تھا الصلاۃ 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 نماز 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 وما ملكت ايمانكم تم اپنے ماتحتوں کا خیال رکھنا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جدا ہو رہے ہیں اس روئے دنیا سے اس روئے زمین سے جا رہے ہیں اور آپ کو فکر تھی جس چیز کی فکر تو نماز کی تھی. ذرا غور کی اور مسلمان والے جسموں لاکھ تقریریں کیا کہ تھک گئے خطیبوں نے لیکن ہم جہاں گئے وہیں پائے رہیں گے. بلانے کے باوجود بھی یہ ظالم مسلمان نماز کے لیے بلانے جانے کے باوجود بھی بہانہ کر کے گھروں میں چھپتا ہوا نظر آتا ہے. کتنی تکلیف ہوتی ہے ایسے ایسے جوابات سننے کو ملتے ہیں. واقعی عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا زمانہ ہوتا تو ایسی نکار کرنے والوں کی گرد اڑا کے چھوڑ دیتے ہو. جرت کیسے ہوتی ہے؟ کیا تمہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی موت اور جدائی کے احساس نہیں ہے؟ کیا ان کی وصیتوں کا لحاظ نہیں رہ گیا؟ تم اپنے باپ کی وصیت کے لیے اپنے بھائیوں سے لڑائیاں کر لیتے ہو اپنے خاندان میں لڑائیاں بھڑائیاں کرتے ہو. یہ میری باپ کی وصیت ہے میرے دادا کی وصیت ہے میں اسے ٹھکرا نہیں سکتا. کیا بتاؤ مسلمانوں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے باپ سے بھی گئے گزرے ہیں تمہارے دادا سے بھی گئے گزرے ہیں جو وصیت کر رہے ہیں الصلاۃ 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 اس نماز کو پامال کرتا ہوں. اپنے آپ کو اہل حدیث کہہ رہا ہے شرمندگی محسوس کرنی چاہیے شرم آنی چاہیے. علی جس کا لیبل لگا کر کے جہاں عبادات کے اندر کمی ہے معاملات کے اندر بھی ہے اور میں نے نکاح کے رشتے میں نے بتایا تھا کہ سنت کی مخالفتیں ہو رہی ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کوچ کر جاتے ہیں. یہ کوہرام مچا ہوا ہے. آج عید میلاد النبی کے جلسے کا انعقاد جو ہوتا ہے اس کا عقیدہ یہ ہوتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم زندہ ہے پردہ کر گئے مرے نہیں ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پردہ کر گئے دوسری دنیا میں چلے گئے زندہ ہیں سنتے بھی ہیں دیکھتے بھی نعوذ باللہ سب کی مرادیں پوری بھی کرتے ہیں استغفر اللہ. اب اس عقیدے کے متحمل یا جاننے والا ماننے والا بریلوی حضرات ہے اور اس کے ساتھ حنفی حضرات بھی ہیں ان کی کتابوں کے حوالے سے بہت قلت میں بتا دوں گا. دونوں کا عقیدہ یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم زندہ ہیں قبروں کے اندر زندہ ہے. نعوذ باللہ بریلوی مولوی لکھا تھا کتاب کے اندر کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم قبروں میں زندہ ہے یہاں تک کہ رات میں اپنی عورتوں کے ساتھ سب باسی بھی کرتے ہیں. نعوذ باللہ. حنفیوں کا بھی عقیدہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قبر میں زندہ ہے اور مرادیں پوری کرتے ہیں. واقعہ بھی فضائل اعمال کے اندر فضائل حج کے اندر موجود. ہمارا عقیدہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم انتقال ہو گیا دنیا سے چلے گئے. اب دنیا میں نبی نہ تو سن سکتے ہیں نہ دے سکتے ہیں نہ لے سکتے ہیں. ایک مولوی تقریر کر رہا تھا رب العالمین قرآن کے نشاء فرماتا ہے ما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا. رسول جو دے تمہیں لے لو. پتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دینے کی صلاحیت نعوذ باللہ بھی باقی. ایک مولوی تقریر صلی اللہ علیہ وسلم بڑے ہمارا عقیدہ ہے لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم چلے گئے یقیناً چلے گئے دنیا سے. اور اس کے بعد یہ بات ثابت ہو جاتی ہے لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم انتقال ہو گیا. لیکن آج سماج میں کہہ دیا جائے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مر گئے تو آپ کے پیچھے ڈنڈے لگے پڑ جائیں گے. وہاں بھی گستاخ رسول کافر بددین یہ نبی کو زندہ تصور کر رہے مردہ تصور کر رہا ہے نبی ابھی زندہ ہے. اور اس کی لڑائیاں بھی ہوتی ہیں اور عقیدہ بھی. عید میلاد النبی کے جلسے کا انعقاد جو ہوتا ہے آپ نے دیکھا ہوگا اختتام میں صلوات و سلام کی ڈالی جب پیش کی جاتی ہے اس عقیدے کے ساتھ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد ابھی ابھی ہو رہی ہے لہذا ان کی آمد آمد پہ کھڑے ہو کر کہو صلوات و سلام علیک یا رسول اللہ یا نبی اللہ استغفر اللہ. یہ جو ہے عقیدے کے ساتھ شرکی عقیدہ ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم چلے گئے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کیفیت پہلے کی تھی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے بعد کی جو کیفیت ہے وہ بھی سوچنے کے لیے اور غور کرنے کے لیے کافی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال ہو جاتا ہے آپ ٹھنڈے پڑ جاتے ہیں صحابہ کرام کی اطمینان نہیں ہو رہا ہے
اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خبر موت کی صحابہ کرام دیتے ہیں، عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تلوار ننگی لے کر نکل جاتے ہیں اور یہ اعلان کرتے ہیں مدینے کے اندر، اب کوئی شخص یہ کہہ دے گا کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہو گیا ہے تو میں اسی گردن اڑا دوں گا. آج بریلی وہ کہیے نا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم مر گئے، آپ سے لڑائی کریں گے. کیوں؟ یہ گستاخ رسول ہے وہابی، یہ نبی کو مردہ تصور کر رہا ہے. میں کہنا چاہتا ہوں مسلمانوں، سنی مسلمانوں، جہاں تک آواز پہنچی ہے سن لینا، بتا رہی کہ مسلمان شاہد ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی موت کی خبر سننے کے بعد اور تمہیں زیادہ تکلیف پہنچ رہی ہے، تمہارا ایمان کمزور ہے، اس سے زیادہ ایمان والے تمہارا فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی کہا تھا. اور کوئی شخص کہتا ہے محمد مر گئے میں اسی گھر میں اڑا دوں گا. چنانچہ ابو صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پتہ چلا، وہ آگے آنے کے بعد خطبہ دیتے ہیں جمع کرنے کے بعد، وہ کہتے ہیں من کان یعبد علی محمد فهو قد مات فإن اللہ حی لا يموت. جو سے محمد کی طرح پیروی کر رہا تھا، سن لو محمد صلی اللہ علیہ وسلم قد مات مر گئے اور اللہ زندہ لا مرتا نہیں ہے. چنانچہ تمام لوگ اور قرآن کی آیت ہم نے پیش کی، وما محمد الا رسول قد خلت من قبلہ الرسل. قرآن کی ایک آیت سامنے آ جانے کے بعد عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا غصہ ٹھنڈا ہوتا ہے اور سرنڈر کرتے ہیں، کہتے ہیں شاید لگتا ہے کہ آیت میرے سامنے آج ہی اتری ہو. یہ ایمان تھا. ایک آیت کی میں بہت ساری مثالیں پہلے پیش کی ہیں. آج ہمارے سامنے سینکڑوں قرآن کی آیتیں حدیثیں رکھ دی جاتی ہے، ہم دس سے مس نہیں ہوں گے. ہمارا عقیدہ ہی مضبوط نہیں ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم محب رسول کی دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم تو محب رسول، لیکن دھوکے خالی کھلی مصیبت ہے، محبت ہے، یہ عداوت ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو اپنانا یا سیرت کو نہیں اپنانا، سورت کو نہیں اپنانا، یہ بھی عداوت ہے. بات تلخ ضرور ہے، حدیث سے میں آپ سے مخاطب ہوں. آپ نے حدیث کی دعویٰ کر لیا ہے تو آپ نے سر سے لے کر پیر تک موازنہ کر لو کہ ہمارا بال کیسا ہے، ہمارا چہرہ کیسا ہے، ہمارا لباس کیسا ہے، ہمارا کھانا کیسا ہے، ہمارا اٹھنا کیسا ہے، چلنا کیسا ہے، رہنا سہنا کیسا ہو رہا ہے، ہماری شادی بیاہ کیسے ہو رہی ہے، ہمارے معاملات کیسے ہیں، ہماری عبادت کیسے ہو رہی ہے. معاملہ موازنہ کرو اپنی زندگی کا. محب رسول کے دعویٰ بھرنے والے اگر سیرت نبی کو اجاگر نہیں کرتے ہیں تو سچے محب نہیں بن سکتے ہیں. محب رسول نہیں بلکہ عداوت رسول ہے. اور اسی طریقے سورت کے اختیار کرنے کے اندر تمام مسئلوں کے اندر نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو اس وقت لاگو کرنا پڑے گا تب آپ جا کر مسلمان کہلا سکتے ہیں، ورنہ مسلمان اور مومن کہلانے کے حقدار بھی نہیں ہو سکتے ہیں. یہ قرآن ناطق ہے. آپ کے سامنے بات ذہن کے اندر گردش کرتی ہوگی، یہ مولوی سارے حدیثوں کو اسلام سے خارج کرنے ہو سکتا ہے. جو حدیث ہوگا وہ محب رسول ہوگا، جو حدیث نہیں ہوگا وہ عدو رسول ہوگا. قرآن ناتی کے رب العالمین نے قرآن میں لکھا کہ جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی نہیں کرتا وہ مومن نہیں کہلا سکتا ہے. فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت وسلم تسلیما. تیرے رب کی قسم، تیرے پروردگار کی قسم، رب العالمین اپنی ذات کی قسم کھائے کہہ رہا ہے، تیرے پروردگار کی قسم وہ سے مومن نہیں اترتا ہے جو تمام اپنے اختلافی مسائل میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا آئیڈیل نمونہ تصور نہیں کر رہے. اور اختلافی مسائل میں کبھی بھی جن پر کبھی ذرا برابر بھی تصور بھی نہیں کر رہے. یہ نبی کا جو فیصلہ ہے ہم ماننا پڑے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم شاید کے زمرے میں کہا تھا لا یؤمن احدکم حتى اكون حبلی من والدی و ولدی ہن سید میں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ویسے مومن نہیں ہو سکتا ہے جو شخص اپنے ماں باپ، بیوی، بال بچے اور دنیا کے تمام لوگوں سے زیادہ مجھ سے محبت نہیں کرنے لگے. کوئی جن تحب اللہ فتح و نیل بکم اللہ. تم اللہ سے محبت کرنا چاہتے ہو کہ میری اتباع کرو، میری پیروی کرو، اللہ تم سے محبت کرے گا، اللہ تمہارے گناہوں کو بخش دے گا. یہ آیتیں تو ہیں ہمارے سامنے، ان کتنی آیت میں عمل ہے، کتنے حدیث میں عمل ہے. ہمارے یار یہ جس عید میلاد النبی کا انعقاد جو 12 رجب کو جو لوگ کرتے ہیں ان کے میں دلائل ہیں، گرچہ دلائل اور استدلال میں فرق ہوتا ہے، دلیل میں بہت ساری ہوتی ہے، استدلال میں فرق ہوتا ہے. دلیل ہے جو باطل ہے،
کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ولادت ہوئی تھی صحابیہ نے ابو جہل ابو لہب کی لونڈی صحابیہ نے ابو لہب کی لونڈی جو صحابیہ تھی ابو لہب نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کی خبر سنی تو صحابیہ کا آدھار کر لی. یہ گرچہ باطل ہے روایت لیکن اگر کسی کے خواب کی بات کو لے کر شریعت میں نافذ کرے درست نہیں. پھر دوسرا اعتراض کیا میلاد سے منع کرتے ہیں؟ میلاد بھی ہے کہ غریبوں کھلایا جاتا ہے, کون کون شہر کی بات ہے؟ یہ سب صلاۃ والسلام پیش کیا جاتا ہے. تمام مسئلوں کا لو ہے بلا باب یہ ہے, تمام سوالوں کا جواب یہ ہے. خاص صلاۃ والسلام کا مسئلہ ہو یا فاتحہ درود کا مسئلہ ہو نظر نیاز کا مسئلہ ہو تو اس میں ایک ہی پیمانہ ہے, اس میں نبی ہے یا نہیں, اس کام کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا یا نہیں. آپ کو تاریخ معلوم ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی 300 سالہ زندگی کے اندر نبوت کی 23 سالہ زندگی, 23 سالہ زندگی کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی 23 سالہ زندگی کے اندر نبوت کا مہینہ آیا. آپ نے کبھی برتھ ڈے منانے کا جیسے عید میلاد النبی منانے کا اہتمام نہ کیا اور نہ کہا. آج یہودیوں کی نقالے, عیسائیوں کی نقالے, کرسمس ڈیز جیسے کہتے ہیں, جیلین چلڈرین ڈے, پتہ نہیں کتنے ڈے ہیں, ڈیز ہیں, آپ زیادہ جانتے ہیں. یہودیوں نے, عیسائیوں نے عیسیٰ علیہ السلام کے جنم دن پر کرسمس ڈے منانا شروع کیا, آج مسلمانوں نے منانا شروع کر دیا ہے. اسی کی نقالے کرتے ہوئے مسلمانوں نے جیسے عید میلاد النبی کا اہتمام کر رہا ہے, دوبارہ بھی تاریخ جو وفات کر رہے ہیں. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 23 سالہ زندگی کے اندر آپ نے نہ رجوع کبھی کیا اور نہ کبھی کرنے کا حکم دیا. اور صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور ہے, 1 سال آپ کی زندگی ملی ہے, 1 سال حکمت ایک عمر ملا ہے, قول آیا عمر فاروق کے دور میں 10 مرتبہ آیا, عثمان غنی کا دور آیا, حیدر علی کا دور آیا. جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سسر عمر صدیق عمر فاروق انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جنم دن کو منانے کی ہمت نہیں کی. سسر ہے نا حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جن کے نکاح میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی 2 بیٹیوں کا نکاح کیا تھا, انہوں نے نہیں منایا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یہ فاطمہ لخت جگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فاطمہ سے نکاح کیا تھا, انہوں نے نہیں منایا.